रिकवरी यूनिट में क्या रिलेशन है, क्योंकि अब एनसीए ने भी उसमें तस्दीक कर दी अपनी ईमेल में, तो दूसरा ये है कि बताइएगा क्या डेफेमेशन केस फाइल करेगी यूके और यूएई में? देखिए, यही सबसे दिलचस्प बात है कि सबसे पहले जो एसेट रिकवरी यूनिट है इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के पास कोई इख्तियार नहीं है कोई तफ्तीश करने का, कोई कानून नहीं है कि वो तफ्तीश कर सकते हैं। ये बात सुप्रीम कोर्ट भी कह चुका है कि ये एसेट रिकवरी यूनिट इलीगल है, इसमें जो मामले खुसूसी हैं वो इलीगल हैं। नैब हुकूमत के मातहत नहीं होती, नैब रियासत का इदारा है, और यहाँ पर खुल्लम खुल्ला इस केस में तो सबूत सामने आ गया है कि ये दोनों इदारे मिलकर इंग्लैंड में काम करते रहे हैं उनकी एनसीए के साथ, के शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ कोई वहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग का ये हासिल कर लें कोई फ़ैसला या कोई जुर्म का फ़ैसला हासिल कर लें। इससे पहले भी इनके मुशीर वज़ीर ये मामले खुसूसी कहते रहे जी हम ये काम करा रहे हैं। वज़ीर आज़म ख़ुद कहता रहा है जब नैब ने कोई गिरफ़्तारी की है गिरफ़्तारी मैंने करवाई है। तो इसीलिए आज कोशिश है कि 76 साल के चेयरमैन नैब को 4 साल और दे दिए जाएं, क्योंकि ऐसा चेयरमैन नैब उनको नहीं मिलेगा जो मेरा ख्याल है कि एनसीए की जो फ़ैसला है उसको शायद पढ़ भी ना सके कि क्या इल्ज़ामात आपने लगाए थे। आपके नैब के लोगों ने जाकर इल्ज़ामात लगाए इंग्लैंड के अंदर, और उनके ऊपर क्या वहाँ पर उन्होंने तफ्तीश में निकला है कि कुछ नहीं निकला, कोई सबूत नहीं है, कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हुई, कोई जुर्म नहीं हुआ। तो ये मामलात हैं। आजकल सब जैसे आपने कहा कि बरतानवी जो एजेंसी है उसने आपको क्लियर कर दिया है, तो क्या अब सलमान शहबाज साहब कब वतन वापस आ रहे हैं? क्योंकि अब तो आप क्लियर हो चुके हैं, अब तो कोई खौफ नहीं है। दूसरा मेरा सवाल यह है कि आपने खुद कहा कि जो पैसे बाहर के अकाउंट्स में रखे हुए हैं वो लीगल तरीके से यहाँ पे गए, जो कानूनी तकाजे थे उनको पूरा करके भेजा गया। पाकिस्तान IMF और दीगर इदारों से कर्जे ले रहा है, ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि बाहर अकाउंट खुलवा के वहाँ पे जाके पैसा सेव किया? देखिए, जब मैं टैक्स दे देता हूँ मेरी इनकम होती है, मैं जहाँ पर उसको इस्तेमाल करूँ मुल्क के अंदर वो मेरा हक है, उसमें आप मेरा हक मुझसे नहीं ले सकते। सुलेमान शहबाज साहब एक प्राइवेट सिटीज़न है, सियासत से उनका ताल्लुक़ नहीं है। वो मुल्क में महसूस करते हैं कि कोई इंसाफ नहीं है, इसलिए वो यहाँ पर नहीं, आपने एब्सकॉन्डेड डिक्लेयर किया है, वो वक्त पे आएंगे और अपने इन मामलात का मुकाबला करेंगे। बासी साहब, एक तो ये जो रिपोर्ट है ये कब तक आप लोग इसे पब्लिक करेंगे? सेकेंडली, कोई डेफेमेशन अगर आप कहते हैं कि आपके खिलाफ शहबाज शरीफ के और सलमान के खिलाफ किसी किस्म का कोई भी सबूत नहीं आया, मनी लॉन्ड्रिंग से तमाम चीज़ों से बरी हो चुके हैं, तो क्या मुस्लिम लीग नून या शहबाज शरीफ या इंडिविजुअल सुलेमान शहबाज को डेफेमेशन का, इस हुकूमत के खिलाफ डैमेजेस का कोई क्लेम करेगा बरतानिया में या पाकिस्तान में ही? देखिए, जहाँ तक डेफेमेशन की ताल्लुक़ है, ये हुकूमत तो इतना झूठ बोलती है कि आप दिन में 10 केस भी डेफेमेशन के करें तो कोई आपके पास वक्त नहीं बचेगा। ये आपके सामने है सारी बात। एनसीए जो है वो कोई रिपोर्ट जमा नहीं कराती, एनसीए जवाज़ देती है कि क्यों मैं अकाउंट फ्रीज़ कर रहा हूँ। मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान हुकूमत ने दी है, मुझे ये शुबा है उस इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर कि मनी लॉन्ड्रिंग हुई है तो ये अकाउंट फ्रीज़ किए जाएँ। अकाउंट 12 महीने फ्रीज़ हुए, फिर 6 महीने फ्रीज़ हुए, फिर 6 महीने फ्रीज़ हुए। उसके बाद एनसीए ने लिखा कि नहीं, अब हमें कुछ मिला नहीं है, आप अकाउंट जो फ्रीज़ है उसको ख़त्म कर दें। ये सबूत होता है कि जो इल्ज़ामात लगाए गए थे उनकी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन उसको इसी से मुतालिक एक बात और है, मेरा ख्याल है कि इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए कि इस केस के बहाने से नैब और एसेट रिकवरी यूनिट के कितने लोगों ने लंदन के फेरे लगाए हैं और कितना TADA बनाया है, वो सारा भी भाग के सरकार उनसे रिकवर करना चाहिए। ये अभी तक तो ब्रॉडशीट का पता नहीं चला कि वो पैसे किसकी इमाम पर खाए गए हैं, किसने खाए हैं। तो हम चेयरमैन नैब से तवक्को करेंगे वो ये बता दें कि उनका ARU से, ये एसेट रिकवरी यूनिट से क्या ताल्लुक़ है, या हुकूमत बता दे, वज़ीर आज़म बता दे कि उसका नैब से क्या ताल्लुक़ है। क्योंकि मैं भी वज़ीर आज़म रहा हूँ, हम तो कभी किसी से ना कभी नैब से मीटिंग की है, क्योंकि नैब तो हमें भी देख रहा होता है, जो हुकूमत वक्त होती है उसको भी देखता है कि। तो आज वज़ीर आज़म इमरान खान ये बता दे
کہ اس کا اس نیب کے معاملے سے، نیب سے کیا تعلق ہے اس کے دفتر کا۔ میرے بھائی خواجہ آصف صاحب نے جو کہا ہے اس کی وضاحت کر دی ہے، یہ بڑی کلیئر بات ہے، انہوں نے بیان جاری کر دیا ہے کہ میں نے وہاں جو لوگ موجود تھے سب نے اس کی تصدیق کی ہے، انہوں نے مقامی سطح کی سیاست کی بات کی ہے، اور یہ ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں۔ ویڈیو پہ میں موقع پہ اسی اے آر یو کے ساتھ ہی ملا ہوا کیا آپ یہ جو تمام یہ اب کیس کا مکمل ہو چکا ہے، آج شہزاد اکبر کی طرف سے ایک کہا گیا ہے کہ آپ مٹھائیاں کھانا، اور بلکہ ایک اور وزیر صاحب نے بھی کہا ہے کہ مٹھائیاں کھانے کا وقت جو ہے نا ختم ہوا جاتا ہے، اگلے ہفتے ایف آئی اے کی پیشی ہے، تو کیا اگر ایف آئی اے شہباز شریف کو دوبارہ گرفتار کرتی ہے، کیونکہ جس طرح کے ان کے ٹویٹس آ رہے ہیں اور جس طرح بار بار آف دا ریکارڈ بھی بتا رہے ہیں، اگر گرفتار کرتے ہیں تو نون لیگ اس وقت پھر کیا کوئی اپنا ریئیکشن کے لیے کوئی تیاری آپ لوگوں نے کی ہوئی ہے؟ کیونکہ لگ تو یہ رہا ہے دیکھیں گرفتاری سے ہم نہیں گھبراتے، گرفتاری سے وہ گھبرائیں جو پہلے جہاز پر چڑھیں گے جب یہ حکومت جائے گی۔ بے گناہوں کے بھی گرفتار بالکل بے گناہ، اس سے پہلے بھی بے گناہ گرفتاریاں ہوئی ہیں، ساری بے گناہ ہیں، ایک الزام نہ آج تک لگ سکا ہے نہ ثابت کر سکے ہیں، اور یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ نیب میں بھی وہی باتیں کر رہے ہیں اور ایف آئی اے میں بھی وہی باتیں کر رہے ہوں۔ مجھے بتائیں کسی نے یہ بات کبھی سنی ہے؟ یہ بتا دیں کہ چیئرمین نیب کو جو توسیع دی جا رہی ہے اس کے اوپر نون لیگ کا موقف کیا ہے؟ کیا آرمی چیف کی توسیع کی طرح ڈھیر ہو جائے گی نون لیگ، کیا مداخلت کرے گی؟ آرمی چیف کی توسیع کی بات تاریخ کا حصہ ہے، آرمی چیف کی توسیع تاریخ میں ہوتی رہی ہے۔ چیئرمین نیب کے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ یہ سٹینڈیبل نہیں ہے، اور یہ اپوائنٹمنٹ اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس کی مرضی سے کی مشاورت سے ہوتی ہے، کیونکہ جو احتساب کا نظام ہے اس کو غیر متنازع ہونا چاہیے، اس لیے یہ رکھا گیا ہے۔ اب سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ آرمی چیف کی وصیت طریق ہے، کیا آپ خود کو گناہ گار محسوس کرتے ہیں؟ ویسے کتنا بتائیں؟ میں بالکل اپنے آپ کو گناہ گار محسوس نہیں کرتا، پوری پارلیمان نے ووٹ کیا، یہ پارلیمان کا کام نہیں تھا، یہ ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے، یہ پرائم منسٹر کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپوائنٹ کرے اور توسیع بھی کر سکے، یہ ماضی میں ہوتا رہا ہے، توسیع پہ کوئی پابندی نہیں تھی، یہ سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ میں لے جائیں، اس لیے آیا تھا۔ اب ایسا یہ بتائیں کہ آپ نے جو الزامات آپ نون لیگ کے اوپر تھے وہ سارے بیک ڈور ہو رہے ہیں، تو پی ٹی اے کی گورنمنٹ تو یہ کہہ رہی ہے کہ وہ اگلے 2/3 میجورٹی کے ساتھ آ رہے ہیں، سادہ اکثریت کے ساتھ آ رہے ہیں، تو اب آپ لوگ تیاری کیا ہے اگر وہ 2/3 میجورٹی کی تیاری کی ہوئی ہے انہوں نے؟ پتہ نہیں میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ انہوں نے 2/3 میجورٹی کی تیاری الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے کی ہوئی ہے، اور اس کو ہم چلنے نہیں دیں گے۔ آپ میرے بھائی یہاں سے باہر نکلیں، ذرا بازار میں جائیں، آپ کو 2/3 نہیں، آپ کو 99% میجورٹی نظر آئے گی، 99%۔ میں ابھی موٹر وے پر رکا ہوں، جتنے ملازمین وہاں پر تھے انہوں نے ہاتھ جوڑے کہ خدا کا واسطہ ہے ہماری جان چھڑائیں، ہم سے بھی چند نے کہا ہم سے بھی غلطی ہوئی ہے، ووٹ دیا ہے، تو 99% میجورٹی انشاءاللہ آئے گی۔ شہباز صاحب نے جس غلطی کی نشاندہی کی تھی کہ اگر ہم سے یہ غلطیاں نہ ہوتی تو آج بھی ہم حکومت میں ہوتے، تو کیا ان غلطیوں کو کور کرنے کی کوشش کی ہے یا کچھ کیا ہے یا کیا کیا؟ میرے بھائی ہمیشہ آدمی دیکھتا ہے کہ ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ 2018 کا الیکشن چوری ہوا ہے، یہ پاکستان کا بچہ کہہ رہا ہے۔ 2018 میں ایک غلطی آپ تسلیم کرتے ہیں آج کہ نواز شریف کو ایئرپورٹ پر نہ لے کر آنا، وہاں تک نہ جانا، اس سے استقبال نہ کرنا، وہ نون لیگ کی بڑی غلطی تھی؟ دیکھیں ہم کوئی فوج نہیں ہے کہ ہم حملہ آور ہو جائیں گے ہوائی اڈے پر، یہاں پر مظاہرہ ہوا، جس کو مظاہرہ بدقسمتی آپ سارے لوگ کور بھی نہیں کر سکے، تو غلطی تو آپ کی ہے کہ ایک فوٹو آپ نہیں دکھا سکے، 1 سیکنڈ کا کلپ نہیں چلا سکے۔ لاہور کے عوام نے، میں خود یہاں اس دن آیا تھا اور ٹھوکر نیاز بیگ سے پیدل چل کے مال روڈ پہ آیا تھا، اور الحمدللہ لاہور جتنا اس دن باہر نکلا تاریخ میں کبھی نہیں نکلا۔ یہ غلطی اب ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اختلافات چل رہے ہیں مریم اور حمزہ کے حوالے سے، بڑے دونوں کے مختلف بیانات۔ اختلافات نہیں ہے، اختلاف رائے سیاست کا حسن ہے، ہماری جماعت وہ واحد جماعت ہے جو اختلاف رائے کی گنجائش موجود ہے۔ مجھے یہ جو وزیر لگے ہوئے اختلاف رائے کر کے دکھائے نا وزیر اعظم سے۔ اچھا سر، آپ کی بیل کینسلیشن موو کر رہی ہے نیب، لگتا ہے ان کو آپ پر زیادہ پیار پھر دوبارہ یار مجھے جیل ڈال دے یار، ملک کے مسائل کا حل مجھے جیل پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لمیٹیشن پیریڈ گزر چکا ہے، قانونی طور پہ نہیں کر جیل جانے سے کافی لوگ خوش ہو
है